جام نواز علی میں پی پی ایم پی اے جام مدد علی خان کی نماز جنازہ ان کے آبائی شہر جام نواز علی میں ادا کر دی گئی۔ جنازہ نماز میں مولوی دین محمد اجن نے پڑھائی۔ جنازہ نماز میں سیاسی سماجی شخصیات، شہریوں اور علاقے کے عوام سمیت سندھ بھر سے لوگوں نے بڑی تعداد میں جنازہ نماز میں شرکت کی۔ جام مدد علی خان کو ان کے آبائی قبرستان شاہ محمد شاہ میں تدفین کیا جائے گا۔ جام مدد علی خان کے انتقال پر عزیز و اقارب اور ان کے اسٹاف، علاقائی عوام کی آنکھیں اشکبار تھی۔ جنازہ نماز کے وقت سیکورٹی کے انتظامات سخت کیے گئے تھے۔ مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com۔